کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہے کچھ اشارات ہے. شکریہ قاری محمود حسن صاحب کا جنہوں نے مجھے یہ مائک دیا اور میں آپ کا مشکور بھی ہوں. یہ ہمارے استاد بھی ہیں, نام میں مقرر ہوں, نام میں نعت ہوں. میں ایک عام سا آدمی ہوں, یہ ان کی محبت ہے جو انہوں نے مجھ سے کہہ دیا. اور دوسرا ذوالفقار صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہاں دعوت دی اور آج اس محفل میں مجھے حاضری کی شفا بھی ہوئی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عیدگاہ شریف کی بات یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ہی پیغام دیتے ہیں. جتنی محفل میں میں گیا ہوں اور جہاں بھی میں نے دیکھا ہے, جتنی بھی سنی ہے, ذوالفقار بھائی سے میری خاص محبت بھی ہے, پیار بھی ہے, یہی سبق ہے سرکار کی محبت کا. اور ان کا راستہ بتاتے یہی کہ بھائی ادھر ہی ہوں. حقیقت بھی یہی ہے, اگر دنیا میں کسی نے کچھ پانا ہے تو صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی بارگاہ سے ملے. اگر اللہ کی بارگاہ میں پہنچنا ہے تب بھی آپ کو اس پر بھی جانا ہے. دیکھیں قرآن کریم کے اندر کہیں بھی پورا نماز کا طریقہ نہیں بتایا گیا. نہ بتائیے اتنی سنت ہے, یہ اتنے نوافل ہیں, یہ فرض ادا کرنے ہیں. یہ سارا کہاں سے پیغام آیا؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے. حضور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو بتایا, حضور نے ہم کو بتایا. صحیح ہے؟ تو جو کہا حضور کرتے ہیں وہ کرو عبادت ہے. تو اس لیے ہم سب سے ہمیں بڑی سعادت ہے کہ ہم اس محفل پاک میں بیٹھے ہیں اور یہاں کی جو برکات ہیں وہ ہمیں مل رہی ہیں. تو میں دعا گا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ ہم سب کے علم اور مال میں برکتیں عطا فرمائیں, اولاد میں برکتیں عطا فرمائیں, برکتیں عطا فرمائیں. اور بالخصوص عیدگاہ شریف کا میں شکر گزار ہوں جنہوں نے آج مجھے یہاں دعوت دی. جزاک اللہ درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم. Ooh.
مجھے